بسم الله الرحمن الرحيم شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے۔ السلام علیکم گائز، تو آج میں آپ کو بتاؤں گا کہ آپ انٹرنیٹ کیسے فاسٹ یوز کر سکتے ہیں۔ اگر آپ کے پاس 3G یا 4G یا 2G کوئی بھی چارج ہو، سگنل بھی ٹھیک آ رہے ہیں، پھر بھی آپ کے موبائل پر جو نیٹ وہ اچھی طرح سے نہیں چل رہا، بالکل سلو ہے یا چل نہیں رہا، تو اس کے لیے آپ کے پاس جو سیٹنگ ہے وہ ہوتی ہیں یا ہوتی ہے تو کسی اور سم کی ہوتی ہے، اس لیے آپ کا جو موبائل کے جو نیٹ ہے وہ بہت سلو چلتا ہے۔ تو اس کے لیے آپ کو جو چیک کرنا ہوتا ہے، آپ میسیج میں جانے کے بعد آپ کو یہاں دیکھ سکتے کنفیگریشن میسیج، اس کو اوپن کریں، اور اس کو اوپن کرنے کے بعد دیکھ سکتے کچھ سیٹنگ میرے پاس انسٹال ہے آلریڈی۔ تو اس کے لیے یہ میں اگر اس سم کی نہیں ہے تو دیکھ سکتے میرے پاس، اگر آپ کسی کوئی بھی سم یوز کریں، جیسے کہ آپ ٹیلنر کی یوز کریں تو 3, 4, 5 پر کال کر کے آپ سیٹنگ منگوا سکتے ہیں، یا پھر اگر آپ بھارت یوز کریں 3, 2, 1 یہاں کے کوئی اور، تو کوئی بھی آپ سم یوز کریں تو اس کی ہیلپ لائن پر کال کر کے آپ سیٹنگ منگوا سکتے ہیں، یا پھر آپ یہ سمجھ جاتا ہے کہ جو ہمارے پاس اینڈرائڈ موبائل ہوتے ہیں ان میں اگر سیٹنگ نہیں بھی تمہارا نیٹ چلتا ہے، لیکن چلتا تو ہے، بالکل سلو کسی کام کا نہیں ہوتا، تو عام قسم تو یہ ہمارا موبائل میں مسئلہ، یہ موبائل کا مسئلہ نہیں بلکہ آپ کی سیٹنگ نہیں ہوتی۔ تو آپ دیکھ سکتے ہیں یہ میرے پاس اس میں کچھ کوئی بھی جو بیلنس وغیرہ نہیں ہے، تو اس لیے اگر آپ کے پاس بیلنس ہی نہیں ہے تو آپ پھر بھی سیٹنگ منگوا سکتے ہو، کیسے منگوا سکتے ہو وہ بھی میں بھی دکھا دیتا ہوں۔ تو معاف کیجیے اس دراز کے لیے آپ کا بیلنس نہیں ہے، تو اس کے لیے میں سمپل جو ٹیلنر میں سم یوز کر رہا ہوں اس کو اوپن کروں گا، اس کے بعد انگلش یا پھر کوئی اردو جیسے کہ آپ سمجھ سکتے ہیں ایزیلی، اس کے بعد ٹیلنر سروسز، اور ٹیلنر کے بعد جی پی آر ایس سیٹنگ، اس کے بعد آل سیٹنگ منگوا لیں آپ۔ تو سینڈنگ میسیج ہو رہا ہے، آپ دیکھ پا رہے ہیں، تو ہمارے پاس ایک میسیج آئے گا اور اس میسیج کے بعد اس کو میں انسٹال کروں گا، تو ہمارے پاس جو سیٹنگ ہے وہ انسٹال ہو سکتی ہے۔ پہلے آپ کے پاس یہ میسیج آتا ہے، جیسے کہ ابھی میرے پاس میسیج آ رہا ہے، تو یہ ابھی میسیج میرے پاس آیا اور وہ کہہ رہے ہیں کہ اس کا پن کوڈ دیکھیے، پن کوڈ اکثر نہیں مانگا جاتا لیکن یہ دکھائے۔ اس کے علاوہ آپ کے پاس جو میں جیسے کہ آپ کو ابھی میں نے آپ کو میسیج میں دکھایا تھا کہ یہ آپشن نہیں بھی آتا، کیونکہ یہ میسیج اگر نہیں آتا تو اس کا کیا مسئلہ آتا، وہ بھی ابھی دکھاتا تھا کہ آپ کو سیٹنگ ہی نہیں ہوتی۔ یہ میرے پاس ایک اور موو آیا اور اس میں دیکھ سکتے ہیں یہ میرے پاس کوئی میسیج سیٹنگ وغیرہ نہیں، اور اس پر میرا نیٹ اگر سم پر میں نیٹ یوز کر رہا ہوں تو وہ بہت ہی سلو چلے گا، تو اس میں کنفیگریشن میسیج کی کوئی کسی قسم کی کوئی بھی سیٹنگ نہیں ہے۔ تو اگر آپ کے پاس اس طرح کی بالکل سیٹنگ نہیں ہے تو آپشن ہی نہیں آئے گا، اگر آپ کو کچھ سیٹنگ اور ہے یا کسی اور سم کی پڑی ہوئی ہے تو اب وہ آپ کو دکھائی دے گی۔ تو ابھی تک تو میرے پاس میسیج نہیں ہے، جو ہی میسیج آتا ہے میں ابھی آپ کو انسٹال کر کے دکھاتا ہوں، تو اس پہ کچھ ٹائم لگتا ہے، تو پھر میں آپ کو دکھا دوں۔ سمپل آپ نے جو سیٹنگ آئے گی اس کو انسٹال کرنا ہوگا، تو اس کے بعد کنفیگریشن میسیج، اگر آپ کوئی بھی سیٹنگ نہیں ہے تو یہ آپ کو میسیج یہاں ڈسپلے نہیں ہوگا، اگر ہے تو کنفیگریشن میسیج آپ کو دکھائی دے گا۔ تو یہ میرے پاس پہلے سے انسٹال ہے، ابھی دیکھ سکتے ہیں وہ سیٹنگ بھی میرے پاس آ چکی ہے، اس پہ کچھ ٹائم لگتا ہے، اور اب یہ سیٹنگ کو میں انسٹال کروں گا، تو دیکھ سکتے ہیں یہ سارے انسٹال ہیں، لیکن اس سم کی جو سیٹنگ ہے وہ میرے پاس انسٹال ہے، اور سم میں ڈیٹا وہ اس کو سو چل رہا ہے۔ کنفیگریشن میسیج پہ گیا اور اس کو بعد انسٹال کرتا، تو انسٹالیشن کمپلیٹ ہو کے، اور آپ اپنے موبائل کو آپ ری اسٹارٹ کریں، اور ری اسٹارٹ کرنے کے بعد یوز کریں تو آپ دیکھیں گے آپ کا نیٹ بہت ہی فاسٹ چلے گا۔ اگر آپ سمجھتے ہیں کہ یہ ویڈیو ہیلپ فل ہے تو اس کو لائک کیجیے، اور اگر آپ کو IT کے ریلیٹڈ کسی کوئی بھی انفارمیشن چاہیے تو آپ کمنٹس کر سکتے ہیں۔ تھینکس فار واچنگ، اللہ حافظ۔